जी, तो फाइनली हमारी प्यारी ईमान की आंखों से भी आंसू निकल ही आए। चाहे वो ड्रामा था, हकीकत थी या सच में रजब की अम्मी को देख देख के उनको भी ट्रेनिंग हो चुकी है। अब उन्होंने भी इतना सीख लिया है कि भाई इमोशनल होना है तो ही लोगों ने ज़्यादा वीडियो को देखना है, ज़्यादा लोगों की हमदर्दियाँ मिलनी है, ज़्यादा लोगों की क्या कहते हैं सिंपतियाँ मिलनी है और ज़्यादा व्यूज़ आने हैं और ज़्यादा डॉलर आने हैं। रोए बगैर काम नहीं बनना, ठीक है ना? रोना है तो ही काम चलना है। और अगर रहोगी नहीं ना तो फिर अम्मा के घर ही बैठी रहो। तो जी फाइनली हमारी प्यारी ईमान की ईद भी दिखा दी बड़क बट ने, और बड़क बट ने बड़ी बड़ी बड़कें भी मारी। ये पूरे 10 सूटों के पैसे अम्मा को दिए हैं जी, इस पे बात करेंगे। 10 सूटों में से 5 सूट आ चुके हैं और 5 सूट अभी बबरकत सूट जो हैं वो ज़ाहिर बात है, इतने बड़े यूट्यूबर की वाइफ हैं तो बबरकत ही सूट होंगे ना, वो टेलर के पास हैं। टेलर भी मैं कहती हूँ कोई अज़ीम शख्सियत होगा, खुश नसीब इंसान होगा जिसके हाथों से बड़क बट की जो शहज़ादी वाइफ़ हैं उनके कपड़े स्टिच हो रहे होंगे, ठीक है? इस पे बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे कि मामू आएगा तो बड़ी ईदी लेके आएगा, क्योंकि भाई मामू जो हैं वो बड़ी-बड़ी मछलियाँ फँसाए बैठे हैं वहाँ पे क्या कहते हैं सऊदी में, और वहाँ पे बड़े-बड़े बिज़नेस जो हैं वो करने के लिए गए हैं। लेकिन नाम क्या है कि यहाँ से भाग के गए हैं, फ़रार होके गए हैं। लेकिन ये सारी कहानी आहिस्ता-आहिस्ता समझ आएगी आप लोगों को, अभी नहीं आएगी। तो हमेशा की तरह आंटी इमोशनल हो गई, हमेशा की तरह गज़ल मैडम इमोशनल हो गई, और ये टच देना तो ज़रूरी होता है व्लॉग में। इस पे भी बात करेंगे। भाभी की ईद लेने ऊपर नहीं जा सकती, भई मैं सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकती, ठीक है? मेरी तरफ से माज़रत है। नीचे आएगी तो मैं दिखा दूँगी। क्योंकि भई मैं जेलस औरत हूँ ना, आपको पता है मैं जेलस औरत हूँ, और मैं चाहती हूँ कि सबसे पहले मैं रहूँ, मेरे बाद बाकी है। तो मेरे सामने तुमने अपनी बीवी का नाम कैसे लिया? तुमने अपनी बीवी की ईद कैसे बोला कि दिखाओ? इस पे भी बात करेंगे। और जी हमारे बड़क भट्ट साहब आधे पाकिस्तान को यूट्यूबर बना के, अमीर बना के जो लाखों में कमा रहे हैं, ठीक है? अब वो उन्होंने ज़िम्मेदारी जो है वो उठाई है। सऊदीया में रहने वाले जो अमीर तरीन लोग हैं, उनको मज़ीद अमीर तरीन बनाने का बेड़ा उन्होंने उठा लिया हुआ है। और भूखी अवाम, गरीब अवाम, जैसे वो शाहिद बाहर बैठ के कहते हैं ना, गरीबों गरीबों तुम लोग अपने माँ बाप की पॉकेट में से चोरी पैसे निकाल निकाल के पैकेज लगाते रहो, और भट्टी के सॉरी बड़क भट्ट रजब भट्ट के व्लॉग देखते रहो, और रजब भट्ट जो है वो अमीर से अमीर होता तर अमीर तर होता जाएगा। और अमीरों से ताल्लुकात जब बना लेगा और जब वो खुद भी अरबपति हो जाएगा तो फिर तुम्हें पता चलेगा कि वो तुम्हारा कितना खैर ख्वाह है। ऐसे हमने पहले भी बड़े देखे हैं। शुरू में आते हैं ना वो गरीब लोगों को इमोशनल कर कर के व्यूज़ लेते हैं, नाम कमाते हैं, पैसा कमाते हैं। फिर आहिस्ता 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 जब वो अमीर हो जाते हैं, खुद खुद करोड़पति हो जाते हैं, तो फिर उनके ताल्लुकात भी करोड़पति लोगों के साथ बन जाते हैं, ठीक है? और फिर आप को वो आप में नज़र नहीं आएंगे, आपके इर्द गिर्द नज़र नहीं आएंगे, वो फिर उनके साथ ही आपको नज़र आएंगे और उन्हीं के साथ उठना बैठना खाना पीना पसंद करेंगे। और गरीबों तुम लोगों को इस्तेमाल करके वो जिस तरह एक एक सीढ़ी अबूर करता जा रहा है, माशाल्लाह उसकी तरक्की से मुझे कोई मसला नहीं, अल्लाह उसको और कामयाब करे। तुम सिर्फ बैठ के उसकी व्लॉग एंजॉय करो, खुद कुछ मत करना। तो आज थोड़ा सा अपनी नौजवान नस्ल को जोड़ने की कोशिश, नाकाम कोशिश करेंगे। तो वीडियो को स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले तो बात करते हैं ईमान जी की। आखिर आंसू निकल ही आए, जो अपनी रुखसती वाले दिन भी ना रोईं, जो कई जिनके बारे में उनके हस्बैंड कहते हैं कि वो बर्गर बच्ची हैं, जबकि मेरे ख़्याल में वो बिल्कुल भी बर्गर बच्ची नहीं है। वो अच्छी खासी मैच्योर है, अच्छी खासी समझदार है, और उसको पता होता है कि मैंने किस टाइम कहाँ पे क्या बोलना है, और वो तमीज़ वाली बच्ची है, इसीलिए वो रोती धोती नहीं है। उसको रोना धोना इस तरह आंसू बहाना पसंद नहीं है, जैसे अमूमन औरतें होती हैं, ठीक है? तो लेकिन अब क्या करें, अब जिसके घर में ब्याह के आई है उसके घर की ख़वातीन तो हर बात पे रोती हैं। अभी बात हो ही नहीं रही होती, इशारा ही होता है तो वो रोना शुरू कर देती हैं। अभी मुहर्रम आने वाला है खैर से, तो अभी मुहर्रम का चाँद नज़र आएगा तो रोने बैठ जाएँगी। वैसे कुबरा नाम के साथ ही अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ती हैं, ये ऐसी ख़वातीन हैं, ठीक है? और शादियों गानों शादी के मौके पर ये नाच-नाच के पागल हुई होती हैं, और मुहर्रम के मौका पर ये रो-रो के पागल हुई होती हैं। मतलब हर काम में ज़्यादती, हर काम में ज़्यादती। नाचने में भी, गाने में भी ज़्यादती, और क्या कहते हैं कि रोने में भी ज़्यादती। तो ये तो फिर ज़ाहिर बात है, अब खरबूज़ा खरबूज़े को देख के रंग तो पकड़ेगा ना। इमोशनल नहीं होगी हमारी भाभी जान ईमान,
تو لوگ کہیں گے کہ بھئی ہسبینڈ کی تو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے، ماں بہن اکیلی رو رہی ہیں، عید آئی ہے، عید پہ بھی 2 آنسو نہیں گرائے اس نے اپنے میاں کے لیے، تو کچھ تو پھر دکھانا تھا نا ہے۔ بہرحال اتنا نہیں روئی، اس طرح کا نہیں روئی جس طرح کا وہ اس کی اماں اور بہن روتی ہیں، وہ تو کچھ زیادہ ہی مرچ مسالے ڈال دیتی ہیں، کچھ زیادہ ہی لیمو نچوڑ دیتی ہیں، چٹپٹا بنا دیتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ کچھ تھوڑی بہت ایموشنل ہو گئی تھی بچی۔ بہرحال جی یہ ولاگ اسپیشلی لوگوں کو دکھانے کے لیے تھا کہ میں نے اپنے سسرال والوں کو عید دی ہے جی، میں نے اپنے سالے کو عید دی ہے، میں نے اپنی بیوی کو عید دی ہے، اور میں اپنی بیوی کی بڑی کیئر کرتا ہوں، اس کو میں نے اسپیشل فیل کروایا ہے، اپنی اماں کو پیسے بھیجے ہیں بیوی پہ کوئی بے اعتباری تھی، بیوی کو بیوی کے ہاتھ میں شاید وہ دینا نہیں چاہتا، اس کو لگتا ہے کہ اگر بیوی کے ہاتھ میں دے دیے تو اس کی عادتیں خراب ہو جائیں گی، چھوٹی بچی ہے نا، یہ نہ ہو کہ میں 10 سوٹوں کے پیسے بھیجوں اور بچی جو ہے وہ چاکلیٹس لے کے کھا لے، پیزے برگر کھا لے یا اماں بھائی کو کھلا دے، اس سے بہتر ہے کہ اپنی اماں کو جو ہے نا وہ پیسے بھیجتا ہوں۔ ہے نا عجیب بات کہ بھٹی صاحب سعودیہ میں بیٹھ کے پیسے بھیج رہے ہیں، اور اماں کے پاس بھی کوئی کارڈ نہیں ہے، بہنا کے پاس بھی کوئی کارڈ نہیں ہے، دلہنیا کے پاس بھی کوئی کارڈ نہیں ہے، اپنی مرضی سے وہ کچھ بھی خرید نہیں سکتے، بٹ صاحب نے وہاں سے پیسے بھیجنے ہوتے ہیں، تو پھر کبھی کہتے ہیں کہ ہر عید پہ میں شاپنگ کرواتا ہوں اماں ابا کو، اور کبھی کہتے ہیں کہ میں عید لیتا ہوں ان سے۔ واہ کیا بات ہے! مطلب کہ جتنا چٹپٹا بھی لوگ کو بنا سکتے ہیں، مرچ مسالے ڈال ڈال کے بنایا جاتا ہے، اور ہماری عوام بیٹھ کے کر کے روتی ہے۔ اتنے غریب لوگ جو تمہیں سڑکوں پہ روتے دھوتے نظر نہیں آتے، اتنا تمہیں ایک ہی بندہ پاکستان میں ملا ہے جس کے پیچھے تم لوگوں نے اپنے قیمتی آنسو بہانے ہیں، اتنا تو تم لوگ پیار اللہ رب العزت کی ذات سے کرتے تو آج تم کہاں پہنچ جاتے، جتنا تم رجب سے کرتے ہو، اتنے آنسو تم آخرت کے خوف میں بہاتے تو آج تمہارے گناہوں سے تمہیں معافی مل چکی ہوتی، پر نہیں جی، ہم نے تو بٹ صاحب کے پیچھے آنسو بہانے ہیں نا، کیونکہ وہ ہمیں سچی جھوٹی کہانیاں سناتے ہیں، ہمیں انٹرٹین کرتا ہے، ہمیں مزہ آتا ہے، جب بڑھ کے وہ مارتے ہیں نا تو ہمیں ایسے لگتا ہے کہ سنی دیول، شاہ رخ یا سلمان خان کو ہم دیکھ رہے ہیں، تو ہمیں بڑا مزہ آتا ہے۔ تو تم لوگ غریبوں غریب ہی رہنا، تم لوگ بس بیلنس کروا کے اس کے ولاگ بیٹھ کے دیکھو، اپنا ٹائم ضائع کرو، کوئی سکلز نہ سیکھو، پڑھائی مت کرو، ٹھیک ہے، کوئی جاب کوئی نوکری کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اپنا قیمتی ٹائم ولاگروں کے ولاگ دیکھنے میں ضائع کر دو، ٹھیک ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں جی پاکستان کی تمام غریب عوام کو ہمارے رجب بٹ نے امیر بنا دیا، کروڑ پتی بنا دیا بقول رجب بٹ کے، تو آدھے رہ گئے تھے، بس سب کو امیر بنانے ہی والا تھا، سب کو یوٹیوب پہ لانے ہی والا تھا، بیچارے پہ جھوٹا کیس ہو گیا، اور اس کی وجہ سے بیچارے کو جانا پڑا۔ پہلے وہ جا ہی نہیں پا رہا تھا، پہلے اس کی حاضریاں پیشیاں ہو رہی تھیں، لیکن ایک دم سے بس جو ہے نا وہ کیا ہی کہنا، پھر وہ ساری پیشیاں پوشیاں حاضریاں ختم شد، اور تو یہ سارا ٹوپی ڈرامہ تھا جو ختم ہو گیا۔ بہرحال جی اب وہاں پہ وہ آیت اکبر نام کی ایک لڑکی جو کہ امیر ترین ہے، جن کی پراپرٹی کا کوئی حساب نہیں ہے، اور آفرین ہے اس کے باپ کو میں داد پیش کرتی ہوں کہ اتنی دولت ہونے کے باوجود بھی اپنی خوبصورت بیٹی کو ٹک ٹاک پہ لائیو بٹھایا ہوا ہے، اور ہر ایرے غیر نتھو خیرے کے ساتھ وہ مماری کرتی ہے، اور اب جی اس کو ان کو لگا ہے کہ بھئی یہ تو بڑا اچھا کام ہے، ٹک ٹاک سے تو ہم کما ہی رہے ہیں، تو کیوں نہ ہم رجب صاحب جو آئے ہوئے ہیں دبئی، اس سے فائدہ اٹھایا جائے اور ہم اپنا چینل شروع کریں، ٹھیک ہے، تاکہ ہمیں بھٹی کے بڑک بٹ کے شاؤٹ آؤٹ سے ہمیں جو ہے نا فائدہ اٹھائیں، اور ابا جی کا وہ شیو شو اور ٹنڈ پنڈ کرانے کی باتیں ہو رہی تھیں اور ابا جی بھی بڑے کول مائنڈ ٹھنڈے دماغ کے انسان ہیں، جوان بیٹی پیسہ کما رہی ہے، کوئی حرج نہیں ہے بھائی، مزے مزے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک اور بھائی ہیں سعودیہ میں، جن بیچاروں کا چینل نہیں چل رہا تھا، ہیں وہ بھی بڑے امیر، انہوں نے بڑک بھٹ صاحب کو اتنے کوئی ایکسپینسو شوز دیے ہیں نا کہ وہ جو مل نہیں رہے تھے، اور کوئی مطلب کہ کوئی ہوں گے 2-4 لاکھ کے، تو وہ کیا ہوا جی، بس اب بٹ صاحب کا آرڈر آ گیا، غریب عوام غریبوں، امیروں کو امیر بناؤ، امیروں کو اور امیر بناؤ، خود غریب تر ہوتے جاؤ۔ اب غریبوں کو آرڈر لگا دیا جی بڑک بٹ صاحب نے کہ 50,000 سبسکرائبر کمپلیٹ کروانے ہیں۔ رجب فیملی نے کبھی کسی کا ادھار نہیں رکھا، تو میں صرف یہ پوچھتی ہوں کہ یہ جو شوز آئے ہیں یہ رجب فیملی کے لیے آئے ہیں کہ رجب فیملی اس کو جا کے 50,000 سبسکرائبر کمپلیٹ کروائے؟ عیاشیاں تم کرو، مفت تم کھاؤ، عیش تم کرو، اور غریب عوام بیلنس کروا کے جس کو کہو اس کو، جس کو تم شاؤٹ آؤٹ دو، جس کا تم بولو اس کو جا کے سبسکرائب کرتے رہیں، اس کی ویڈیوز دیکھتے رہیں، اس کو واچ ٹائم دیتے رہیں، اور تم نے جتنی آج تک رجب فیملی کے ذمہ چینل لگائے ہیں نا، میرے خیال میں رجب فیملی صبح فجر کی نماز سے لے کے رات کو 2-4 بجے تک صرف تمہارے کئی ہوئے چینلز کی ویڈیوز ہی دیکھتے ہوں گے،
جن کو تم شاؤٹ آؤٹ دیتے ہو، ٹھیک ہے، کیونکہ بھائی وہ فرض ہے نا، اللہ کا حکم ضروری نہیں ہے، جو اللہ نے ہمارے اوپر فرائض رکھے ہیں وہ غیر ضروری ہیں، جو بٹ صاحب ہمیں بولتے ہیں نا وہ ضروری ہیں۔ تو غریبوں، بٹ کی بات کو ماننا ہے، ٹھیک ہے، اس کی بات کو رد نہیں کرنا، جس کو وہ بولتا ہے اس کو، جس کو وہ شاؤٹ آؤٹ دیتا ہے اس کے چینل کو جا کے لائک کرو، سبسکرائب کرو، اس کی ویڈیو دیکھو، اور امیروں کو امیر تر بناتے جاؤ، اور تم بیٹھ کے صرف اور صرف ٹائم پاس کرتے جاؤ۔ تو پہلے مجھے وہ شاہد جو ہے نا، جو دبئی میں ہے یا پتہ نہیں کدھر ہے، وہ بڑا برا لگتا تھا جب وہ کہتا تھا نا غریبو غریبو، تو میں کہتی تھی غریب تو بڑی عظیم مخلوق ہیں، یہ تو جنتی مخلوق ہیں، انہوں نے تو حساب کتاب دینا ہی نہیں، انہوں نے تو سیدھا جنت میں جانا ہے، کیونکہ غریب جو ہیں پیسہ ہونا نہیں ہے، مال و زار ہونا نہیں ہے، حساب کتاب کم ہوگا۔ لیکن اب مجھے اس کی بات بڑی جو ہے نا کھری لگتی ہے جب وہ کہتا ہے غریبوں، کیونکہ یہ غریب وہ ہیں سستی کے مارے ہوئے، ہڈ حرام، جو خود کچھ نہیں کرنا چاہتے، جو صرف یوٹیوبروں کی بڑکیں سن کے اپنا ٹائم پاس کرتے ہیں، اور ان کو اپنا آئیڈیل بنا کے بیٹھے ہیں، اور ان کے ولاگ کا انتظار کرتے ہیں، اور جب یہ آ کے بڑکیں مارتے ہیں بٹ جیسے انفلوئنسر، تو ان کو بڑی چس آتی ہے۔ تو اس چس کے لیے یہ اپنے ماں باپ کی جیب خالی کر کے لوڈ کرواتے ہیں، بیلنس کرواتے ہیں، اور کچھ ضد کر کے اپنے گھر میں انٹرنیٹ کا وہ وائی فائی کنیکٹ کرواتے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ ہمارا ولاگ مس نہ ہو۔ تو بہرحال جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔